عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge with Allah from Shaitan. میں پناہ چاہتی ہوں اللہ کے شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful, the special merciful. شروع کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کا نام جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعصر وائٹر قسم ہے اس زمانے کی. ان الانسان لفی خسر. Indeed, mankind is in loss. بے شک انسان خسارے میں ہے. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Expect for those who have believed and done righteous deeds and advised each other to truth. سوائے ان کے ایمان لائے اور ان کے نیک اعمال کی اور ایک دوسرے کے حق کی تلقین کی. وتواصوا بالصبر and advised each other to patience اور ایک دوسرے کے حق کی